आप सब लोग कैसे हैं? मैं खुदावंद से दुआ करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और खुदावंद में ये उम्मीद है कि मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही है। मैं बहुत खुश हूं। खुदावंद से ये दुआ करता हूं आपकी सलामती के लिए, आपकी ज़िंदगी के लिए और आपकी ज़िंदगी की तमाम तर उन मुश्किलों, रुकावटों, परेशानियों के लिए खुदावंद आप सबको ब्लेस करे, आपको रिहाई और आज़ादी अता करे। मैं हूँ जीसस मिनिस्ट्री क्राइस्ट एसोसिएशन की तरफ से GMC चैनल, जो कि आपके लिए खुदा के कलाम को, आपके लिए खुदा की बातों को लेकर आप तक आता है। तो जब हम आपके लिए खुदा के कलाम को लेके आते हैं तो खुदावंद की बाबरकत बातें, खुदा के बाबरकत वो अल्फाज जो अपने मुक़द्दस लोगों के वसीला से हमसे बयान करता है, हमारी ज़िंदगियों को तराशने के लिए, उसको बनाने के लिए, ताकि हम उसकी मर्ज़ी को, उसके उस ख्याल को, उसकी उस रूह को जो वो हमें मुंतकिल करना चाहता है, हम उसको वेलकम करें। मैं आपके लिए खुदा से दुआ करता हूँ कि खुदावंद जिन लोगों तक मेरी ये आवाज़ पहुँचे और GMC चैनल जो उनके लिए तेरे कलाम को शेयर करता है, वो उनकी ज़िंदगियों के लिए बाइस से बाबरकत हो। हेलो, आप सब लोग खैरियत से हैं? मैं भी खैरियत से हूँ। जीसस मिनिस्ट्री क्राइस्ट एसोसिएशन के सब मेंबरान आपको सलाम कहते हैं, आपको वेलकम कहते हैं और मैं उनकी तरफ से आप सबको वेलकम करता हूँ और अपनी तरफ से भी उम्मीद है कि जब मेरा कलाम आप तक जो खुदा मुझे देता है पहुँचेगा, आप उसके वसीला से बरकत पाएंगे। हम दुआ करें। कुदूस मेहरबान सिंदास पानी बाप, लश्करों के खुदा, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ गुजरे हुए दिन के लिए, एक एक लम्हे, एक एक वक्त के लिए और ख़ास तौर से खुदावंद इस वक्त के लिए जब तूने मुझे अपने कलाम के लिए इस्तेमाल किया, अपने कलाम की बातें मेरे मुंह में डाली ताकि मैं तेरे लोगों तक तेरे कलाम को पहुंचाऊं। तो खुदावंद मैं मिन्नत करता हूं कि तू जीसस मिनिस्ट्री क्राइस्ट एसोसिएशन के GMC चैनल को बाबरकत कर और जो कलाम तू हमसे करे वो सब के लिए जो लोग इस चैनल को देख के सुने बाबरकत हो, मसीह के पाक और जिंदा नाम के वसीला से, आमीन। तो अब है हम आज का जो कलाम हम सीखेंगे उसमें हमने ये सीखना है कि शैतान भी खुदा से कैसे हम कलाम होता है और खुदा जो जिंदगी देने वाला खुदा है वो अपने लोगों के वसीला से उस शैतान, अबलीस और उसकी सारी चालों को किस तरह नेस्त करता है। हमने देखना ये है कि अबलीस अपनी फौज का कोई आदमी, एक आधा फौजी जिसको हम बदरू भी कह सकते हैं, किसी के बदन के अंदर सरियत करती है और वो शैतानी लहजे के मुताबिक पेशन गोइयां करती है, जिसे हम ये कह सकते हैं कि उसने अपने मालिकों के लिए एक कारोबार किया, एक बिजनेस किया ताकि वो उनके लिए रुपया पैसा कमाए। तो आज हम कलाम को देखेंगे। इंसान को इस्तेमाल किया इब्लीस ने, उसके बदन को इस्तेमाल किया और उसके बदन को इस्तेमाल करके उसने लोगों को किस तरह गुमराह किया और खुदा के बंदे जब वहां पहुंचते हैं तो फिर उसका क्या अंजाम होता है। हम देखेंगे रसूलों के अमाल और उसका 16 बाब और उसकी 16 आयत पढ़ेंगे। एक बात याद रखिए कि जब खुदा का कलाम खुलता है तो इसका मतलब है कि खुदा का मुंह हमारे लिए खुल गया और वो हमसे बातें करेगा। हम देखेंगे इमाल की किताब और उसका 16 बाब 16 आयत से पढ़ेंगे। जब हम दुआ करने की जगह जा रहे थे तो ऐसा हुआ कि हमें एक लौंडी मिली जिसमें गैबदान रूह थी। वो क्या करती थी कि कोई भी बंदा उसके पास जाता, वो उसको उल्टी सीधी बातें सिखाती, उसको बताती, आज तूने ये किया, तेरे मसले ये हैं, तेरी प्रॉब्लम ये है, तेरे घर में ये है, तो उसके एवज वो उससे पैसे लेती। उसने उसको अपना कारोबार बनाया, अपना बिजनेस बनाया। वो ऐप वही से अपने मालिकों के लिए बहुत कुछ कमाती। वो
اپنے مالکوں کے لیے بہت کچھ کماتی، وہ پالوس کے اور ہمارے پیچھے آ کر چلانے لگی کہ یہ آدمی خدا تعالیٰ کے بندے ہیں جو تمہیں نجات کی راہ بتاتے ہیں۔ پہلے نمبر پہ کہ اس کا یونٹ اور ہے، اس کی سلیکشن اور ہے، لیکن جب اس نے خدا کے بندہ مقدس پالوس اور سیلاس کو دیکھا تو چلائی اور بلند آواز سے کہنے لگی کہ یہ بندے خدا تعالیٰ کے بندے ہیں جو ہمیں نجات کی راہ بتاتے ہیں۔ تھوڑا سا ہم پیچھے جائیں گے کہ پہلے نمبر پہ تو اس کا یونٹ ابلیس کا یونٹ ہے، اور وہ اپنے مالکوں کے لیے پیسے کماتی ہے، اپنے لوگوں کے لیے جھوٹے پلندے بناتی ہے، لیکن جب اس نے پالوس اور سیلاس کو دیکھا تو چلائی کہ یہ خدا تعالیٰ کے بندے ہیں جو ہمیں نجات کی راہ بتاتے ہیں۔ وہ بہت دنوں تک ایسا کرتی رہی، آخر کار پالوس سخت رنجیدہ ہوا اور پھر کر اس روح سے کہا، میں تجھے یسوع مسیح کے نام سے حکم دیتا ہوں کہ اس میں سے نکل جا۔ وہ اسی گھڑی نکل گئی۔ یہ کتنے فخر کی بات ہے۔ آج وہ یسوع جس کے نام کے وسیلہ سے بدروحیں بھاگتی ہے، اندھے دیکھتے ہیں، لنگڑے چلتے پھرتے ہیں، مردے زندہ کیے جاتے ہیں، ہر طرح کی بیماریاں اس کے نام سے بھاگتی ہیں۔ جب اس بدرو نے، عیب گوئی کرنے والی بدرو نے، نبوت کرنے والی بدرو نے جب اس کو دیکھا تو چلائی کہ یہ خدا تعالیٰ کے بندے ہیں۔ تصور یہ بات یہ کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ بہت دنوں تک اس کا پیچھا کرتی رہی ہو۔ ذہن یہ سوچتا ہے کہ اس نے پتہ نہیں کتنے ٹائموں میں جا کر پالوس اور سیلاس کو تنگ کیا۔ آخرکار پالوس غصے ہوا، رنجیدہ ہوا، اس کو غصہ آیا کہ یہ عورت کیوں ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتی، اور اس نے پلٹ کر اس کو کہا، میں تجھے یسوع مسیح کے نام سے حکم دیتا ہوں کہ اس میں سے نکل جا۔ اور وہ اسی وقت، اسی گھڑی، اسی لمحہ اس کے بدن سے نکل گئی۔ وہ بدرو تو اس کے بدن سے نکل گئی، ان کی کمائی کا سلسلہ تو رک گیا، ان کا کاروبار بند ہو گیا، اور ان کے مالکوں نے اس پہ غصہ کیا، اور انہوں نے پالوس اور سیلاس کو پکڑ کر حکومت کے حوالے کیا اور ان پر فوجداری الزامات لگائے، فوجداری کیس بنایا، اور انہیں جب اس کے مالکوں نے دیکھا کہ ہماری کمائی کی امید جاتی رہی تو پالوس اور سیلاس کو پکڑ کر حاکموں کے پاس چوک میں کھینچ لے گئے، چوک میں کھینچ لے گئے۔ اپنی صلیب خود اٹھاؤ، اپنی خودی کا انکار کر اور میرے پیچھے ہو لے۔ پالوس اور سیلاس خدا کے ایسے بندے جنہیں بہت سی اذیتیں سہنی پڑی۔ پالوس وہ بندہ جو مسیح کا مخالف، مسیح کے لوگوں کا مخالف، لیکن جب یسوع نے اس کو بلایا تو اس نے اس کے ساتھ اچھی رفاقت قائم کی، اور اس نے اسی مسیح کے جلال کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی۔ اسی مسیح کے لیے آج وہ چوک میں کھینچ لے جایا گیا، چوک میں لے جا کر اس پر کیس بنایا گیا، اس کو حاکموں کے حوالے کیا گیا، اس کو بیعت لگوائے گئے۔ جب اس کو بیعت لگوائے گئے تو پھر اس کو کہا، اور فوجداری کے حاکموں نے ان کے کپڑے پھاڑ کر اتار ڈالے اور بیعت لگانے کا حکم دیا، اور بہت سے بیعت لگوا کر انہیں قید خانہ میں ڈال دیا۔ لیکن دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جب ان کو قید خانہ میں ڈال تو دیا گیا، ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ ان کو خاص دھیان میں رکھنا ہے، ان پر کڑا پہرا دینا ہے۔ اور اس دروگا نے، جو قید خانہ کا دروگا تھا، اس نے ان کو لیا،
لے جا کر ان کو اندر کی طرف جا کے بند کر دیا، ان کے پاؤں جو تھے وہ کاٹ میں گڑ دیے، ان کو باندھ دیا گیا اور خود جا کر باہر بیٹھ گیا۔ تو وہ اسی لمحہ جب انہوں نے دیکھا کہ ہمیں باندھ دیا گیا، تو رات کا وقت تھا، وہ دعا کر رہے تھے اور خدا کی حمد کر رہے تھے، تو دروگا نے دیکھا کہ بڑا بھنجال آیا، یہاں تک کہ قید خانہ کی نیو ہل گئی۔ تو دروگا نے چلایا، بھاگا، بھاگ کے جا کے اس نے تلوار پکڑی، اپنے آپ کو مارنا چاہا، لیکن پالوس نے بلند آواز سے کہا کہ اپنے تئیں نقصان مت پہنچا، کیونکہ ہم یہاں پر موجود ہیں۔ اور اسی دم وہ دروگا ان کے پاس گیا، پالوس سے کہا کہ میں کیا کروں کہ نجات پاؤں۔ اس نے کہا تو یسوع مسیح کو قبول کر، تو نجات پائے گا اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ آج ہمارے پاس بھی یہ وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو یسوع مسیح کے لیے، اس کے جلال کے لیے، اس کے کلام کے لیے وقف کریں، تاکہ ہم نجات پائیں اور کثرت سے پائیں۔ خدا کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے ہم سب کی خطائیں معاف ہوں۔ ہم دعا کریں، قدوس مہربان زندہ آسمانی باپ، آج کا کلام جو لوگ سنیں وہ سب تیرے پاک اور زندہ نام کے وسیلہ سے زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں، آمین۔